अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट अर्शिया अफजल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम बेबाक पाकिस्तान। नाज़रीन, प्राइम मिनिस्टर साहब की तकरीर जनरल असेंबली के इजलास में हम सबके सामने है। जिस बेबाक अंदाज में उन्होंने अक्वामे आलम को ये मैसेज दिया है कि कश्मीर का मसला महज दो मुल्कों का मसला नहीं है, अगर अक्वामे आलम ने कोई बेहतर स्ट्रेटजी या अपनी करारदाद नहीं मनवाई तो इसका इम्पैक्ट पूरी दुनिया पर पड़ सकता है। इसी सिलसिले में इसकी आगे क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, इस स्पीच के बाद इस पर बात करेंगे। हमारे साथ हमारे गेस्ट मौजूद हैं, एनालिस्ट हैं, डिफेंस एक्सपर्ट हैं और प्रेसिडेंट हैं नेशन बिल्डिंग इनिशिएटिव के, हमारे गेस्ट वाइस एडमिरल आरिफुल्लाह हुसैनी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं सर? ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल है, आप सुनाएं। सर, प्राइम मिनिस्टर साहब की तकरीर आपके सामने है कि जिस अंदाज में, जिस बेबाक अंदाज में उन्होंने ये चीज़ बावर करवा दी दुनिया को कि मतलब कश्मीर जो है वो अब पाकिस्तान और इंडिया का मसला नहीं है, पूरे अक्वामे आलम का मसला है। जी, कंटेंट पे हम बाद में आएंगे। सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि जिस अंदाज में, जिस वालेहाना अंदाज में स्पीच गई है, एक्सटेम्पोर स्पीच उनकी गई है, क्या कहेंगे आप, क्या देखते हैं आप, क्या पॉजिटिविटी देखते हैं इस स्पीच के बाद? जी हाँ, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कल जो खिताब किया वो बहुत मुनफरद था। अक्सर अक़वामे मुत्तहिदा में लोग लिखी हुई तकारीर पढ़ते हैं, इसलिए कि कोई भी एक लफ्ज़ ऊपर नीचे हो जाए तो उससे बड़ा फ़र्क पड़ सकता है और वो ऑन रिकॉर्ड होती है। तो उन्होंने फिलबदी तकरीर की और दिल से बातें की, और दिल से जब इंसान बात करता है तो उसका बड़ा असर करता है। वो कहते हैं ना कि असर रखती है, पर नहीं ताकत है परवाज़ में रखती है। तो उन्होंने अपने मैसेज को, जो पाकिस्तान का मैसेज है, जो पाकिस्तान का नैरेटिव है, उम्मत मुस्लिमा का नैरेटिव है और मैं समझता हूँ पूरी इंसानियत का नैरेटिव है कि इस वक्त जो आलमी सियासत है और अक़वामे आलम का जो इस वक्त हाल है वो ये है कि जो खुशहाल ममालिक हैं, तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, वो बाकायदा बाज़ाब्ता गरीब ममालिक का और तरक्की पज़ीर ममालिक का इस्तेहसाल कर रहे हैं। और उन्होंने इंसानियत के लिए बोला और शुरू इंसानियत से किया कि जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, यानी जो माहौल में तब्दीली आ रही है जिसकी वजह से कुर्रेर्स के दर्जा हरारत बढ़ रहा है, वो हलाकत है सबके लिए। मगर इसके बावजूद लोग अपने कौमी मफादात के लिए को जो है ज़्यादा अहमियत देते हैं और ये नहीं कर रहे कि जनाब वो पूरी दुनिया के बारे में, पूरे कुर्रे अर्ज़ के बारे में सोचें। और पाकिस्तान का आइन भी जो है वो, हमारा आइन ही ऐसा है कि वो हमें उकसाता है कि हम इंसानियत की बात करें और मसावात की बात करें। तो मेरे ख़्याल में प्राइम मिनिस्टर ने इंसानियत की बात की, मसावात की बात की और उसने हर सुनने वाले के ऊपर असर किया है। तो मैं समझता हूँ कि पुर असर और मुस्बत, यानी पॉजिटिव उनका खिताब था और इससे वो डेंट तो हो गया है, उन्होंने इंसानियत का जो पहला कतरा पड़ गया है। जी हाँ, पहला जो है ज़र्ब उन्होंने लगा दिया है, इंसानियत के को झंझोड़ा है कि आप सोचें कि इंसानियत किस तरफ जा रही है। अगर हमने अब भी अपने आप को नहीं ठीक किया तो फिर हमारे लिए हलाकत है। और फिर उसको वो कश्मीर तक लेकर आए और कश्मीर में भी उन्होंने ये बावर कराया कि ये मसला ऐसा है कि इसको, ये इंसानियत का मसला है, इंसानी हकूक का मसला है, बेशक ह्यूमन डिग्निटी का मसला है। तो मेरे ख़्याल में वो मैसेज तो क्रॉस हो गया है, मगर अक़वामे मुत्तहिदा में चीज़ें इतनी जल्दी जो है वो फॉर्म अप नहीं होती और वो एक ब्यूरोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पे आपको बाज़ाब्ता रेजोल्यूशंस लेकर आने पड़ते हैं, लॉबी करनी पड़ती है। तो जहाँ तक प्राइम मिनिस्टर का ने जो काम करना था उन्होंने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से बढ़ के काम किया। मगर अब हमारी जो जो मिनिस्ट्री है और जो हमारे अवाम हैं उसको, उस चीज़ को आगे लेके चलना है ताकि उसके जो है उसका असर हो और मुस्बत जो है नतायज हासिल हों। सर, क्या समझते हैं आपके प्राइम मिनिस्टर साहब की जो स्पीच हुई, जो भी जो खिताब जिस तरीके से उन्होंने दिया, पाकिस्तान की लॉबी यूएनओ में किस हद तक स्ट्रांग होगी स्पीच के बाद? देखें, बहुत सारी चीज़ें तो लोगों को पता भी थी पहले, ठीक है ना, मगर क्योंकि कोई उनको, किसी ने उसको एड्रेस नहीं किया तो इसलिए लोग मोबिलाइज नहीं होते। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लिए अब बेहतर मौके होंगे कि वो अपने पॉइंट को स्ट्रेस कर सकेगा, रेजोल्यूशन को हमें लाना पड़ेगा और
جو ترقی یافتہ ممالک ہیں, خصوصاً مغربی ممالک ہیں, وہاں کے عوام کیونکہ وہ ڈیموکریسیز ہیں تو ان کے خیال, ان کی جو رائے ہوتی ہے وہ اپنی حکومتوں پہ کافی اثر رکھتی ہے. تو اس لیے توقع ہے کہ کچھ نہ کچھ اس سے فرق ضرور پڑے گا, مگر اصل مقصد مطلب تو یہ ہے کہ ہمیں انڈیا کے جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو چینج کرنا ہے, اور میں نہیں سمجھتا کہ مودی گورنمنٹ کا مائنڈ سیٹ چینج ہوگا. اسی لیے پرائم منسٹر نے اس چیز کو پیش نظر رکھتے ہوئے آر ایس ایس کے بارے میں بڑی تفصیل سے بات کی, مودی صاحب کے بارے میں بڑی تفصیل سے بات کی, اور لوگوں کو یہ بتایا کہ یہ ایک ابھرتے ہوئے مسولینی اور ہٹلر ایک ساتھ ہیں, اور وہاں کے عوام یہ سمجھتے ہیں کہ ہٹلر اور مسولینی نے کس طریقے سے انسانیت کو تباہ کیا, یورپ کو تباہ کیا, تو اسی طرح سے برصغیر کو نہیں بلکہ ایشیا یوریشیا کو تباہ کرنے کے پر گامزن ہیں مودی صاحب. تو یہ پوری عالمی دنیا کا مسئلہ ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اگر ہم فردر اسٹرینتھن کریں گے اس تھیم کو, تو اس سے ہندوستان کے اندر بھی تبدیلی آئے گی. تبدیلی ہندوستان کے اندر سے آئے گی, اور ہندوستان کو یہ سوچنا چاہیے کہ اگر وہ پاکستان کے ساتھ امن قائم کرے, کشمیریوں کے ساتھ امن قائم کرے اور لوگوں کو ان کے حق دے, تو اس سے پورے ہندوستان میں ترقی آئے گی, ہندوستان سے غربت نکلے گی. تو سر بات ابھی ہم کر رہے تھے کہ مطلب دہشت گردی کی بات ہوتی ہے, اور یہ کہ جب پاکستان مطلب مسلمانوں پہ جہاں جہاں ظلم کیا جاتا ہے اور اس کے ریاکشن, جب مسلمانوں کا ریاکشن سامنے آتا ہے تو اس کو اسلامک ٹیررزم کہہ دیا جاتا ہے. اب جس طریقے سے کل پرائم منسٹر صاحب نے اپنی خطاب میں کہا, ایک اپنا جو پرسپیکٹو شو کیا, اس کے بعد آپ کو کیا لگتا ہے کہ اسلامک ٹیررزم کا نیریٹو کس حد تک چینج ہوگا دنیا کی نظر میں؟ دیکھیں, انہوں نے وہ باتیں کیں جو کہ حقیقت تھی. اسلامی ٹیررزم جیسی کوئی چیز ایگزسٹ نہیں کرتی, بلکہ مسلمانوں میں ٹیررزم ایگزسٹ ہی نہیں کرتا, اور اصل تو ٹیررزم کے بلبوتے پہ اسرائیل کی اسٹیٹ بنی ہے, اور ٹیررزم ہندوستان نے کتنا زیادہ کیا جب پاکستان ہندوستان کی تقسیم ہوئی. تو مقصد یہ ہے کہ ٹیررزم کا ایک بوگی جو ہے وہ کریٹ کیا گیا تھا, مغرب نے کیا تھا اس لیے کہ اس سے ان کو اپنی بالادستی, عالمی بالادستی کو قائم رکھنے کے لیے ان کو ایک بوگی چاہیے ہوتی ہے. تو ٹیررزم واز اے بوگی. اب وہ بوگی جو ہے وہ اوور یوز ہو چکی ہے, اب اس کی کوئی زیادہ ضرورت نہیں رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اسلامک ٹیررزم یا اس کا جو نیریٹو ہے یا اس کی جو بوگی ہے, اب یہ اٹ ول فیڈ اوے. بالکل, ہوپ فلی ایسا ہی ہونا چاہیے. کل کی سپیچ کے بعد اس میں جو ہے عمران خان کی تقریر نے ایک بہت کلیدی کردار ادا کیا. اچھا سر, ہم ابھی ہم اسلامک ٹیررزم کے نیریٹو کی بات کر رہے تھے. عمران خان نے ایز اے پرائم منسٹر انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ اپنا کام کر دیا, جو ان کو میسج دینا تھا وہ دے دیا. اب ہماری جو فارن ڈپارٹمنٹ کی پالیسیز ہیں وہ کس طریقے سے لائن اپ ہونی چاہیے, کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیں, فارن منسٹری کو ہماری سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو پاکستان کی پالیسی میرے خیال میں اس تقریر میں بڑے واضح طور پہ سامنے آئی ہے, اس پالیسی کے اس نیریٹو پہ لوگوں کو, بیسیکلی جو ڈپلومیسی ہوتی ہے اس میں آپ لوگوں کے ساتھ انگیج کرتے ہیں, ان کو اپنا پوائنٹ آف ویو بتاتے ہیں اور اس کو بار بار بتاتے ہیں جس سے کہ ان کو یقین آتا ہے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان کو انگیج کریں, ان کو پاکستان میں دعوت دیں, ان کو کشمیر میں, آزاد کشمیر میں دعوت دیں, ہم وہاں جا کے بتائیں. مختلف طریقے ہو سکتے ہیں. دیکھیں, سوشل میڈیا بھی اپنا کردار ادا کرتا ہے, ہم میڈیا کا بھی بہت بڑا کردار ہے. ایک اور چیز جو پرائم منسٹر عمران خان نے بہت اچھی کی ہے, غالباً وہ ہم ترکی اور ملیشیا کے ساتھ مل کے کریں گے کہ چینل لانچ کریں گے, کیونکہ دیکھیں ہمارا نیریٹو بالکل نہیں ہے, کہیں پر بھی نہیں ہے, اور جب تک ہم اس طرح کے چینلز نہیں بنائیں گے جیسے بی بی سی, سی این این یا الجزیرہ ہیں, تو اس وقت تک ہماری تو آواز ہی نہیں ہے. بالکل, میرا نیکسٹ سوال آپ سے یہی تھا کہ جو ایک کنسورشیم انہوں نے ایک بنایا ہے چینل لانچ کرنے کا, آپ کیا دیکھتے ہیں مطلب اس سے امپیکٹ آئے گا, اس کا انٹرنیشنل امپیکٹ کیا آئے گا؟ جی, میں سمجھتا ہوں اس کا بہت بہتر امپیکٹ آئے گا, کیونکہ آپ صرف وہ بات نہیں, آپ کشمیر کے مسئلے کو نہیں, آپ بہت سارے مسئلوں کو لے کے چلتے ہیں. اس سے لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ حقیقت کیا ہے. دیکھیں, تصویر کے بہت سارے رخ ہوتے ہیں, مگر وہ رخ جس رخ سے ہم دیکھتے ہیں چیزوں کو, اس سے لوگ آگاہ نہیں ہیں.
چنانچہ اس کی آگاہی دینا بین الاقوامی سطح پر بہت ضروری ہے, اور جو ممالک شاید ہم اکیلے نہیں بنا سکتے اس چینل کو, تو یہ بہتر ہے کہ ہم جو ہے ترکی اور ملیشیا کے ساتھ مل کے بنائیں اور ملٹی لنگول بنائیں, کیونکہ صرف انگریزی زبان نہیں ہے, فرینچ, اسپینش, رشن, جہاں جہاں مینڈرین, چائنیز, عربک, ان سب زبانوں میں اس نیریٹو کو پہنچانا ہے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ حقیقت میں کیا ہو رہا ہے, ایکچولی اسلام ہے کیا, جی اسلام بھی کیا ہے, اور دوسرا یہ کہ مسلمانوں کے مسائل کیا ہیں. بہت شکریہ وائس ایڈمرل جناب عارف اللہ حسینی صاحب. جی تو ناظرین, ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے گیسٹ وائس ایڈمرل جناب عارف اللہ حسینی صاحب. گفتگو آپ نے سنی, اگلی ایپیسوڈ کے لیے دیکھتے رہیے گا ہمارا چینل NBTV اور میرا پروگرام بے باک پاکستان. اجازت دیجیے ارشیا افضل کو آج کے پروگرام سے. پاکستان پائندہ باد.